पाजी को बताऊंगी समझ जाए। अरे साहब मोहन की, अरे साहब मोहन की।
جو ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا چاہتے ہیں کس چیز سے چاہتے ہیں مودی کس چیز سے چاہتے ہیں ہر آپ موت سے چاہتے ہیں دہشت گردی کی موت سے چاہتے ہیں ہم لے کر رہیں گے ہم جیت کر لیں گے نوجوان ملے گا وہ عورتیں ملے گی ٹرانسجینڈر ملے گا اسٹوڈنٹ ملے گا مزدور کیا مانگے مزدور کیا مانگے مزدور کا نعرہ مزدور کا نعرہ نوجوانوں کا نعرہ نوجوانوں کا نعرہ یہ گورنر بھی سن لے یہ گورنر بھی سن لے گورنر صاحب نوجوانوں کو اس میں بچہ بہت چاہیے یا ایک ایک گوشتی چاہیے نوجوانوں کو اس وقت روزگار چاہیے ان کو خیرات نہیں چاہیے نوجوانوں کو اس وقت بہتر مول کی ضرورت ہے لیکن ان کو دسترخوان اور خیرات کی ضرورت ہے ظلم کے عذاب سے ظلم کے عذاب سے حکومت کے نظام سے ملک ریاض کے نظام سے پی ایچ ایل کے نظام سے سرمایہ دار کے نظام سے جاگیردار کے نظام سے ملک ریاض کے نظام سے پھر ہم کہتے ہیں ویسے نعرے آتے ہیں آپ ہمارے مسائل حل کر جانے چاہتے ہیں جب ہی نوجوان روڈ پہ آگے نعرے لگاتے ہیں مجھے ظلم کے یہ ضابطے ہم کیا چاہتے ہیں گورنر سے چاہیے وزیر اعلیٰ سے چاہیے گٹو سے چاہیے ہم کیا چاہتے ہیں ہے حق ہمارا ہر ہجڑا چاہے ہر عورت چاہے ہر مرد چاہے ہم کیا چاہتے ہیں ذرا زور سے بولو ہم کیا چاہتے ہیں ایسا ایسا چلیں گے مارچ آپ کا ہے ہم نے قانون ختم نہیں کرنا ورنہ گورنر کو لگے گا کہ ہم ڈر کے یہاں سے بھاگ گئے ہم نے گورنر کو ڈرانا ہے کیونکہ وہ پہلے لوگوں کو ڈرا چکا ہے بہت چار دن کے اور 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 چار
बैनर के पीछे प्लीज बैनर ये चीज हम अपने नारा कंटिन्यू करते हैं हैप्पी कदम फुटता है जब जब जंगल जलता है مزدور کا نالا صاف ہوں مزدور کا نالا کسان کا نالا عوام کا نالا عورت کا نالا ٹرانسجنڈر کا نالا مائیگرین کا نالا کسانوں کا نالا ہم کیا چاہتے ہیں آزادی صاف ماحول چاہیے ہمیں ماحولیاتی دہشت گردی ماحولیاتی دہشت گردی ماحولیاتی دہشت گردی مولياتي دهشت گردی مل کے نعرہ لگاؤ مولياتي دهشت گردی مولياتي دهشت گردی ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا چاہتے ہیں صاف ماحول ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا چاہتے ہیں يا بڑھاتے رہیے گا اپنے دلوں میں رکھیے گا اور آگے ساتھ لے جاتے رہیے گا آپ تمام دوستوں کا بہت زیادہ شکریہ اگر مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو میں ابھی سے معذرت کرتا ہوں انشاءاللہ اس سلسلے کو آگے لے کے چلیں گے تیز ہو تیز ہو ظلم بربریت کے خلاف جیتا جہاں تیز ہو سرم
تباہی کے خلاف کیسے تباہی کے خلاف دلتا تباہی کے خلاف کراچی تباہی کے خلاف سندھ تباہی کے خلاف پاکستان تباہی کے خلاف کرایر تباہی کے خلاف آپ تمام دوستوں کا بہت زیادہ شکریہ